الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگ اور دوستو، ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہونے والا ہے اور اس مہینے کی احادیث میں اور قرآن کریم میں بڑی اہمیت اور بڑی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں. چنانچہ جو آیتیں میں نے پڑھی ہے، ان آیتوں میں اس مہینے کی پہلی دس راتوں کی اللہ تبارک و تعالی نے قسم اٹھائی ہے. تو آپ خود سوچیں کہ جن راتوں کی اللہ تبارک و تعالی قسم اٹھا رہے ہیں، ان راتوں میں کوئی تو بات ہوگی، کچھ تو ان کی اہمیت ہوگی کہ جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ان راتوں کی قسم اٹھا رہے ہیں. اور پھر دن کے بارے میں احادیث میں آتا ہے، ایک حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اس میں وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی بھی نیک عمل ان دنوں میں کیے گئے نیک عمل سے زیادہ محبوب اور زیادہ پسندیدہ نہیں ہے. دوسری حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک عشرہ ذی الحجہ سے زیادہ فضیلت والے کوئی دن نہیں، لہذا تم ان دنوں میں تسبیح، تحلیل اور تکبیر و تحمید کثرت سے کیا کرو کہ تم ان دنوں میں خوب اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح بیان کرو، کلمہ پڑھو اور تکبیر کہو اور کثرت سے اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا بیان کرو. تو ان حدیثوں سے پتہ چلا کہ دن کی بھی اہمیت ہے، اور قرآن کریم کی اس آیت سے معلوم ہوا کہ راتوں کی بھی اہمیت ہے. تو رات و دن میں جتنے بھی نیک عمل آپ کر سکے اس عشرے میں، وہ خوب کثرت سے، خوب دل لگا کے ہمیں کرنا چاہیے. اور پھر نویں ذی الحجہ کی الگ فضیلت ہے. چنانچہ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یوم عرفہ کے روزے کے بارے میں میں اللہ تبارک و تعالی سے قوی اور پختہ امید رکھتا ہوں کہ وہ اس روزے کے بدلے اگلے ایک سال اور پچھلے ایک سال کے گناہ معاف فرما دیں گے. کتنی بڑی اہمیت ہے کہ صرف ایک دن کے روزے سے گزشتہ سال کے گناہ بھی آپ کے معاف ہو رہے ہیں اور آئندہ سال کے گناہ بھی معاف ہو رہے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس ماہ میں، خاص طور پر اس عشرے میں، زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمتوں کو، اللہ تبارک و تعالی کی عنایتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، ہر وقت اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں، کثرت کے ساتھ تکبیر پڑھیں. اور پھر دسویں، گیارہویں اور بارہویں تاریخوں کی الگ فضیلت ہے کہ ان میں اللہ تبارک و تعالی نے قربانی کے عمل کو رکھا، قربانی کی عبادت کو رکھا، اور یہ فرمایا گیا کہ ان تین دنوں میں اللہ تبارک و تعالی کو قربانی کے عمل سے زیادہ محبوب کوئی عمل نہیں ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ذی الحجہ کا مہینہ جیسے ہی شروع ہو، اپنی طاقت کے اعتبار سے ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کریں، اور خاص طور پر نماز با جماعت کا اہتمام کریں، اور نمازوں کے بعد اللہ کی تسبیح اور ذکر اللہ جتنا ہم سے ہو سکتا ہو ہم کریں. تو اس عشرے کی، اس مہینے کی یہ فضیلتیں ہیں کہ اس کی رات کی الگ فضیلت ہے، اس کے دن کی الگ فضیلتیں ہیں، پھر یوم عرفہ نویں ذی الحجہ کی الگ اہمیت ہے، اس کی الگ فضیلت ہے، پھر دس ذی الحجہ، گیارہویں ذی الحجہ، بارہویں ذی الحجہ، اس کی الگ اہمیت ہے، اس کے الگ اعمال ہیں. اور یہ سارے کے سارے اعمال وہ ہیں کہ اگر آپ ان اعمال کو اس مہینے کے علاوہ پورے سال میں ادا کرنا چاہیں، پھر ادا کرنا چاہیں، تو آپ ادا نہیں کر سکتے. چنانچہ یوم عرفہ کی بڑی اہمیت ہے،
وقوف عرفہ کی بڑی اہمیت ہے جو حج کا ایک اہم اور بڑا رکن ہوتا ہے۔ آپ اس نویں تاریخ کو چھوڑ کر پورے سال عرفات کے میدان میں کھڑے رہیں تب بھی آپ کو وہ فضیلت حاصل نہیں ہو سکتی جو اس دن کی فضیلت ہے، جو اس دن کی اہمیت ہے۔ ایسے ہی قربانی والا عمل ہے، آپ پورے سال جانور ذبح کرتے رہیں، چھری چلاتے رہیں، لیکن وہ عبادت نہیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی نہیں۔ بندگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، قربانی کا عمل، وہ انہی دنوں کے ساتھ خاص ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان دنوں کے جو بھی اعمال ہیں، جتنے بھی ہم سے ہو سکتے ہیں، اپنی طاقت کے اعتبار سے زیادہ کرنے کی کوشش کریں، اور زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کو اور اس کی عنایتوں کو حاصل کرنے کی ہم کوشش کریں۔ ایسے بھی لوک ڈاؤن ہیں، ہمیں کہیں آنا جانا تو ہے نہیں، ضرورت کے بقدر ہی کہیں آنا جانا ہے، ہم گھروں میں پڑے ہوئے ہیں، تو ہم گھروں میں رہ کر کے اللہ اللہ، اللہ کی تسبیح، اللہ کی تحمید اور تحلیل کیوں نہیں کر سکتے؟ کیوں ہم زیادہ سے زیادہ تکبیر نہیں پڑھ سکتے؟ اور کیوں ہم ان دنوں میں قربانی نہیں کر سکتے؟ آج کل ایک عجیب ماحول بنا ہوا ہے کہ قربانی کے جو پیسے ہیں وہ غربا کو صدقہ کر دے، خیرات کر دے، حالانکہ حدیث میں صاف ہے کہ ان دنوں میں قربانی سے زیادہ محبوب کوئی عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک نہیں ہے۔ صدقے کی الگ اہمیت ہے، آپ اس کو بعد میں کرتے رہنا، کیوں آپ قربانی ہی سے کٹ کر کے صدقہ کرنا چاہتے ہیں؟ آپ باقی اپنے دوسرے کاموں میں تو کہیں پر کوئی کٹ نہیں ماننا چاہتے۔ چنانچہ آپ دیکھیں، اپنا عرف دیکھیں، اپنا معاشرہ دیکھیں کہ شادی بیاہوں میں ابھی بھی وہی فضول خرچی ہو رہے ہیں، وہی جہیز کے لینے دینے جوکے تو ہو رہے ہیں، وہاں پر ہم کسی بھی طرح کے کٹ کو بالکل برداشت نہیں کرتے۔ تو قربانی والے مسئلے میں یہ چیز کہاں سے آ گئی کہ جی قربانی نہ کرو، پیسے صدقہ کر دو، پیسے خیرات کر دو؟ لوگ بڑے پریشان ہیں، لوگ واقعتاً پریشان ہیں، ان کو صدقات کی واقعتاً ضرورت ہے، لیکن وہ قربانی کے عمل ہی کو ختم کر کے کیا جا سکتا ہے؟ یہ تو کوئی بات نہیں ہے، آپ اپنے دوسرے اموال سے آپ خیرات کریں، آپ اپنے دوسرے خرچوں کو بچائیں، دوسری جگہوں سے پیسوں کو روکیں اور وہ صدقہ کریں، وہ خیرات کریں۔ تو دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اپنے اوامر پر ہمیں چلنے والا بنائے، اپنے حکم کو آگے رکھنے کی اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، دنیا کے کاموں کو ادھر ادھر کر کے اپنے حکموں کو بجا لانے کی اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔